مسیح میں آپ سب کو سلام میرے بھائیوں، میری بہنوں، خدا آپ سب کی حفاظت کرے، اپنی پناہ میں خدا رکھے آپ سب کو۔ میں نے جو نیا گیت کیا ہے میں اس کا بھی لنک ساتھ دے دوں گا، اور آپ لوگوں نے اس گیت کو بھی سننا ہے، ویڈیو کو بھی آگے شیئر کرنا ہے، اور اس ویڈیو کو بھی شیئر کرنا ہے تاکہ جتنے بھی سیکھنے والے لوگ ہیں ان کے پاس یہ گیت پہنچے۔ گیت ہم گائیں گے آج، کریں گے لیسن جو ہم آج کر رہے ہیں، یہ گیت ہے لائک شیئر کیجیے گا۔ خدا آپ سب کو برکت دے، آمین۔